کھانسی کا بہترین علاج ٹوٹکا نمبر 1۔ کھانسی کا علاج صرف 3 دن میں۔ پرانی سے پرانی کھانسی صرف 3 دنوں میں شرطیہ علاج۔ رات کو سوتے وقت 1 انچ ادرک کا ٹکڑا لیں، اسے چبا چبا کر کھانا ہے۔ ادرک کھانے کے بعد اوپر سے نہ کچھ کھانا ہے اور نہ ہی کچھ پینا ہے۔ ادرک کھا کر سو جائیں، انشاءاللہ 3 دن میں شفا ملے گی۔ ٹوٹکا نمبر 2۔ کھانسی کا گھریلو علاج۔ اگر آپ کھانسی سے تنگ ہیں تو اس کے خاتمے کے لیے کوئی کھانسی کا شربت خریدنے کی بجائے انتہائی آسان نسخہ استعمال کریں۔ 1 کپ نیم گرم پانی میں شہد کے 2 یا 3 چمچ ڈال کر یہ مشروب رات کو سونے سے قبل پئیں۔ اس کی وجہ سے سینے کی جکڑن اور کھانسی سے فوری نجات ملے گی۔ بہت سی تحقیقات کے بعد یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ شہد کی وجہ سے سینے کی جکڑن، کھانسی اور انفیکشن سے فوری طور پر نجات ملتی ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو بیماریوں سے دور رکھے، آمین۔ لائک اینڈ سبسکرائب۔ شکریہ، اللہ حافظ۔